إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اللہ تعالیٰ کا شکر اس کا فضل و کرم اور انعام و احسان ہے کہ اس نے مہلت عمر عطا کرتے ہوئے رمضان المبارک تک ہماری زندگیوں کو بڑھا کر ہمیں ایک بار پھر اپنی لرزشوں کوتاہیوں خطاؤں اور گناہوں کی مغفرت بخشش اور معافی حاصل کرنے کا موقع عطا فرمایا ہے. اس پر اس کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے. اللہم لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک. اللہ تعالیٰ کتنا رحیم و کریم ہے, اپنے بندوں پر کتنا مہربان ہے, اس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا. اس کے کرم اور اس کے عفو و درگزر کی چند جھلکیاں ملاحظہ کیجیے. ملاحظہ کیجیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی توبہ سے خوش ہوتا ہے, اور اتنا خوش ہوتا ہے کہ اس کی تشبیہ و تمثیل بیان کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ اشد فرحا بتوبۃ عبدہ حین یتوب الیہ. اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ سے کہ جب وہ اللہ کے حضور توبہ کرتا ہے, رجوع کرتا ہے, اللہ تعالیٰ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں اور اس سے زیادہ خوش ہوتے ہیں. من احدکم کان علی راحلتہ بارض فلات فانفلتت منہ وعلیہا طعامہ وشرابہ. اس شخص سے کہ جو ایک بے آب و گیا ویران اور بیابان علاقے سے گزر رہا تھا کہ اس کی سواری وہاں کھو گئی جہاں نہ پانی تھا نہ سبزہ, اور اس سواری پر ہی اس کا کھانا اور پینا بھی تھا. فآئی سمنہ, وہ اس سے مایوس ہو گیا. فآتا شجرت فاستجع فی ظلها قد ایس من راحلتہ, مایوس ہو کر ایک درخت کے سائے میں آ کے لیٹ گیا کہ اپنی سواری کے ملنے سے مکمل طور پر مایوس ہو چکا تھا, گویا کہ اب وہ اپنی موت کا انتظار کر رہا ہے کیونکہ اسے اپنی موت کا یقین ہو چکا تھا کہ صحرا ہے, دور دور تک پانی کے نشانات نہیں ہیں, سواری موجود نہیں ہے, اتنا لمبا سفر پیدل طے نہیں کر سکتا, اسے موت کا یقین ہو گیا. بینما ہوا کذلک, ابھی وہ اسی حالت میں تھا, اذ ہوا قائمۃ عندہ, کہ اچانک اس کی سواری دیکھا کہ اس کے پاس کھڑی ہے.
فأخذ بخطامها، اس نے اپنی سواری کی لگام پکڑی، ثم قال من شدة الفرح، پھر خوشی سے سرشار اپنے رب کی تعریف اور اس کا شکر بجا لاتے ہوئے کہنے لگا، اللہم انت عبدی وانا ربک، کہ اللہ تو میرا بندہ ہے اور میں تیرا رب ہوں. اخطأ من شدة الفرح، شدت خوشی کی شدت اور انتہا کی وجہ سے اس سے خطا ہو گئی. ایک صحرا میں جہاں پانی ہو نہ سبزہ، آدمی کی سواری گم ہو جائے، اسی پر اس کا کھانا پینا ہو، آدمی مکمل طور پر اپنی سواری سے مایوس ہو چکا ہو، موت کا یقین ہو چکا ہو، اور اس کو اچانک اس کی سواری مل جائے جس پر اس کا کھانا اور پینا بھی ہو، آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اسے کتنی خوشی ہوئی ہوگی. بیان نہیں کر سکتے، خوشی کی انتہا کو صرف وہی شخص جان سکتا ہے، وہی بیان کر سکتا ہے، اس کے علاوہ کوئی دوسرا شخص اس کی خوشی کو سمجھ نہیں سکتا. بس اتنا کہہ سکتا ہے کہ اسے یقیناً بہت زیادہ خوشی ہوئی ہوگی. مگر اللہ تعالیٰ کو اپنے بندے کی توبہ سے اس سے بھی زیادہ خوشی ہوتی ہے جتنی اس شخص کو خوشی ہوتی ہے. یعنی موت کا یقین ہونے کے بعد جب اس کو زندگی ملتی ہے تو انسان کو کتنی خوشی ہو سکتی ہے، اللہ تعالیٰ کو اس سے بھی زیادہ خوشی ہوتی ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ کو ہماری توبہ ہماری عبادت اس کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ اس کے محتاج نہیں ہیں. سارے کے سارے انسان بھی اگر راہ راست پر آ جائیں اور کبھی گناہ نہ کریں، صرف اور صرف نیک عمل ہی کریں، اچھے عمل ہی کریں، تو اللہ تعالیٰ کی بادشاہت میں ہمارے ان اعمال سے قطن کوئی اضافہ ہونے والا نہیں ہے. اس طرح کے حدیث میں اللہ خوش ہوتا ہے تو عفو درگزر کرنے سے خوش ہوتا ہے، رحم و کرم کر کے خوش ہوتا ہے، انعامات سے نواز کر خوش ہوتا ہے. اس کا خوش ہونا انسانوں کی خوشی جیسا نہیں ہے. اس کی صفات انسانوں کی صفات جیسی نہیں ہے کہ لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، کائنات کی کوئی چیز اس کے مشابہ نہیں ہے، وہ سب کچھ سننے اور دیکھنے والا ہے. تو اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، مگر اس طرح خوش ہوتا ہے جس طرح کہ اس کی شان کے لائق ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر کتنا رحیم و کریم اور مشفق و مہربان ہے، اس کا یقیناً اندازہ نہیں لگایا جا سکتا، ناپا اور تولا نہیں جا سکتا، گنا نہیں جا سکتا. اس کی نوازشیں، اس کی مہربانیاں، اس کے انعامات یقیناً بے شمار اور بے حد و حساب ہیں. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو نہ کر سکو. یہ مبارک مہینہ بہت سے پہلوؤں سے ایک خصوصی مہینہ ہے، جن میں سے ایک پہلو توبہ کا بھی ہے کہ توبہ کا رمضان مبارک کے ساتھ ایک گہرا اور خصوصی تعلق ہے. تو توبہ کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کی اپنے بندوں پر نوازشات کی چند جھلکیاں ملاحظہ اور معائنہ کر رہے تھے. ان میں ایک یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا رکھ دیا ہے، جیسے کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ان اللہ یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار، اللہ تعالیٰ رات کو اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ دن کو گناہ کرنے والا واپس لوٹائے اور توبہ کر لے. ویبسط یدہ بالنہار لیتوب مسیء اللیل، اور دن کو اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ رات کو گناہ کرنے والا توبہ کر لے. اور یہ حتی تطلع الشمس من مغربها، اور یہ سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا حتیٰ کہ سورج مغرب کی طرف سے طلوع ہو جائے، یعنی قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا.
اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم، فضل و احسان، عفو درگزر اور حلم و مردباری کا اندازہ کیجیے کہ قومیں نسل در نسل، سال در سال، صدیاں در صدیاں گناہ کرتی چلی جا رہی ہیں، مگر اللہ تعالیٰ نے غصے میں آ کر توبہ کا دروازہ بند نہیں کیا کہ کوئی سدھرنے والا تو ہے نہیں، کوئی توبہ کرنے والا نہیں ہے، اس لیے دروازہ بند کر دیا جائے، مگر اللہ کی رحمت نے یہ گوارا نہ کیا اور قیامت تک توبہ کا دروازہ کھلا رکھنے کا فیصلہ فرمایا. اسی طرح افراد کے ساتھ بھی رحمت کا معاملہ فرمایا کہ کسی بھی فرد کے فوت ہونے کے آخری لمحے تک اسے توبہ کا موقع عطا کیا جاتا ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اللہ یقبل توبۃ العبد ما لم یغرر، اللہ تعالی بندے کی توبہ قبول کرتا ہے جب تک کہ اس کی روح حلق تک نہ پہنچ جائے، جان کنی کا وقت نہ آ جائے، نزع کا وقت نہ ہو جائے، جب تک سانسیں اکھڑنے نہ لگیں، گلے سے غرغرے کی سی آواز نہ نکلنے لگے، موت کے آخری لمحات میں جب انسان اس کیفیت کو پہنچتا ہے، فرشتوں کو دیکھ لیتا ہے، تب دروازہ توبہ کا دروازہ بند ہوتا ہے. اندازہ کریں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر کتنا مہربان ہے، اسے اپنے بندوں کی توبہ کتنی عزیز ہے، اور اس میں فائدہ بھی صرف اور صرف بندوں کا ہی ہے. مگر تعجب ہے بندہ پھر بھی اپنے رب کا شکر گزار نہیں بنتا. اس حقیقت کو آشکار کرتے ہوئے اللہ فرماتے ہیں وقلیل من عبادی الشکور، میرے شکر گزار بندے بہت ہی کم ہیں. انسان کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ اپنے محسن رب کریم، رحمان الرحیم اور اپنے خالق و مالک کا شکر کیوں نہیں بجا لاتا؟ ناشکری اور احسان فراموشی کا رویہ اختیار کر رکھا ہے، اس کی روش اختیار کر رکھی ہے. اے انسان، اللہ تجھ سے پوچھتا ہے کہ بتلا تو صحیح اس بے رخی، بے وفائی اور احسان فراموشی کا سبب کیا ہے؟ تجھے کون سی چیز نے ورغلا دیا ہے، اپنے رب سے بدگمان کر دیا ہے، اس کی طرف سے دھوکے میں ڈال دیا ہے؟ یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک. اے انسان، تجھے کس چیز نے اپنے رب کریم کی طرف سے دھوکے میں ڈال دیا ہے؟ وہ تیرا محسن، تیرا خالق و مالک، تیرا پروردگار، جس نے تجھے پیدا کیا، جو تجھے عدم سے وجود میں لایا، اس نے تیری نوک پلک سنواری اور تجھے درست کیا، تجھے متناسب بنایا اور جس صورت میں چاہا تجھے جوڑ کر انسان بنا دیا، تجھے ایک قطرہ مہین سے جیتا جاگتا انسان بنایا، تجھے ہاتھ پاؤں دیے، کان اور آنکھیں دیں، دل اور دماغ دیا، عقل سے نوازا، خوبیاں اور صلاحیتیں دیں، تیرے لیے کھانے پینے، رہنے سہنے اور جسم ڈھانپنے کا بندوبست فرمایا، مگر تو اتنا احسان فراموش نکلا کہ آج تیرے پاس اس کا شکر ادا کرنے کے لیے وقت نہیں ہے، تو بہت مصروف ہے. آج تمہیں اپنی ذات پر بڑا بھروسہ اور گھمنڈ ہے، اپنی صلاحیتوں پر ناز ہے، اپنے سٹیٹس پر فخر ہے، آج تو اپنی دولت پر اکڑتا ہے اور اتراتا ہے اور اسے اپنی صلاحیتوں کا ثمر اور نتیجہ سمجھتا ہے، جس طریقے قارون نے کہا تھا انما اوتیتہ علی علم عندی، یہ سب کچھ جو مجھے ملا ہے تو میرے اس علم کی وجہ سے ملا ہے جو میرے لیے حاصل ہے. مگر اللہ فرماتے ہیں اولم یعلم ان اللہ قد اہلک من قبلہ من القرون من ہوا اشد منہ قوۃ واکثر جمعا، یا اس کو علم نہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے بہت سے ایسے لوگوں کو ہلاک کیا، تباہ و برباد کیا، جو اس سے زیادہ قوت اور جمعیت رکھتے تھے،
اے انسان، تو نے کبھی اپنی حیثیت کو پہچانا؟ اس پر غور کیا کہ تجھ پر ایک وقت ایسا بھی آیا تھا کہ جب تو کوئی قابل ذکر چیز نہ تھا۔ هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، کہ انسان پر ایک ایسا بھی وقت نہیں گزرا ہے جب وہ کوئی قابل ذکر چیز نہ تھا، کیا وہ اپنی تخلیقی ترکیب اور مراحل سے آگاہ نہیں ہے؟ یقیناً آگاہ ہے۔ تو پھر یہ انانیت اور یہ نخوت، یہ اکڑ، یہ ناز، یہ گھمنڈ اور تکبر اور غرور، چھ معنی دارت، یہ روش اور طریقہ، یہ ڈھنگ اور سلیقہ، یہ انداز اور رویہ انسان کو زیر نہیں دیتا، اور اس کا سبب یہ ہے، اس رویے کا، کہ انسان نے اپنے رب کو پہچانا ہی نہیں۔ وما قدر اللہ حق قدر، انسان نے اپنے رب کی قدر نہیں جانی، اس کی عظمت نہیں پہچانی، صحیح معنوں میں اس کو پہچانا ہی نہیں ہے۔ وہ خالق ہے، وہ مالک ہے، وہ رب ہے، وہ محسن ہے، وہ رحمان اور رحیم ہے، وہ کریم ہے، وہ عظیم ہے، وہ رحیم ہے، وہ غفور رحیم ہے، وہ ہر رات وقت سحر، حین یبقى ثلث اللیل الآخر، جب رات کا آخری تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے، آسمان دنیا پر تشریف لا کر آواز لگاتا ہے اور پکارتا ہے کہ میں یدعونی فاستجیب لہ، ہے کوئی مجھے پکارنے والا کہ میں اس کی پکار کو شرف قبولیت بخشوں؟ من یسألونی فأعطیہ، ہے کوئی جو میرے حضور دستے سوال دراز کرے کہ میں قبولیت سے اس کا دامن بھر دوں؟ من یستغفرونی فأغفر لہ، ہے کوئی جو مجھ سے اپنے گناہوں کی بخشش اور مغفرت طلب کرے کہ میں اس پر اپنی رحمت کی بارش کر دوں اور اسے ردائے مغفرت میں ڈھانک لوں؟ مگر کہیں کوئی طلبگار نظر ہی نہیں آتا، ہم تو مائل مکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسی، کوئی راہ منزل ہی نہیں، وہ تو صبح شام تیری راہ تکتا ہے، ہاتھ پھیلا کر تیری واپسی کا انتظار کرتا ہے، مگر تو دور سے دور ہوتا چلا جاتا ہے، تجھے کس نے اس سے بدگمان کر دیا کہ اگر تو نماز پڑھنے کے لیے جائے گا تو وہ تیرے رزق میں کمی کر دے گا، تیرا مال کم ہو جائے گا، تو غریب، مفلس اور کنگال ہو جائے گا؟ وہ تو مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے بھی مال میں کمی نہیں آنے دیتا، اس بات کی ضمانت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، اور قسم کھا کر بات ارشاد فرمائی ہے کہ ما نقص مال من صدقہ، کہ صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا۔ پھر اس قدر بے رخی، بے اعتنائی، بے پرواہی، لاوبالی پن اور بے نیازی کیوں ہے؟ اپنے رب کو جانیں، اس کی عظمت کو پہچانیں، بڑا مہربان ہے۔ نہایت ہی مہربان ہے، نہایت ہی قدردان ہے۔ وہ چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو اور کاوش کو اس کی قدر کرتا ہے، اسے گن گن کر اور سنبھال سنبھال کے رکھتا ہے، جیسے کہ حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتے ہیں یا عبادی انما ہی اعمالکم احصیھا لکم ثم اوفیھا ایاکم، اے میرے بندو، یہ تمہارے اعمال ہیں، میں انہیں گن گن کے رکھتا ہوں اور تمہیں اس کا پورا پورا بدلہ دوں گا۔ اور بالخصوص صدقے کی تو اللہ تعالیٰ بہت قدر کرتا ہے۔ یہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من تصدق بعدل تمرۃ من کسب طیب واللہ ولا یقبل اللہ الا الطیب، جس شخص نے کھجور کے برابر رزق حلال سے، حلال کی کمائی سے، پاک کمائی سے اللہ کی راہ میں خرچ کیا، ایک کھجور کے برابر،
ولا يقبل الله الا الطيب، اور اللہ تعالیٰ صرف پاک مال ہی قبول کرتا ہے. فإن الله يقبلها بيمينه ثم يربيها لصاحبها كما يربي احدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل. اللہ تعالیٰ اس صدقے کو اپنے دائیں ہاتھ میں لے کر اس کو بڑھاتا رہتا ہے، جس طرح تم میں سے کوئی شخص اپنے گھوڑے کے بچے کو پالتا ہے، اس کی دیکھ بھال کرتا ہے، اس کی پرورش کرتا ہے. حتی تکون مثل جبل، حتیٰ کہ وہ صدقہ پہاڑ کے برابر ہو جاتا ہے. ہمارے اعمال میں سے ایک کھجور کے برابر صدقے کو بڑھا کر پہاڑ کے برابر کر دینے والا رب کتنا مہربان ہے. یہاں اس حدیث میں گھوڑے کے بچے کو پالنے کا ذکر ہے، کہ تم میں سے کوئی شخص گھوڑے کے بچے کو کس طرح پالتا ہے. یہاں خصوصی طور پر گھوڑے کے بچے کا ذکر اس لیے کیا، انسان کے بچے کا نہیں کیا، کہ عرب لوگ گھوڑے کی خصوصی رعایت کرتے اور حفاظت اور پرورش کرتے تھے، حتیٰ کہ وہ اپنے غلاموں اور نوکروں کو اس کی حفاظت نہیں سونپتے تھے بلکہ خود اس کی حفاظت کرتے تھے، اتنا ان کے نزدیک گھوڑے کی بچے کی اہمیت تھی. تو ہمارا رب، ہمارا پروردگار اتنا مہربان اور اتنا قدردان ہے. اندازہ کیجئے کہ اللہ کے ڈر اور خوف سے بہنے والے ایک آنسو کی اللہ تعالیٰ کے ہاں اتنی قدر اور پذیرائی ہے، کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، عینان لا تمسهما النار، دو آنکھیں ایسی ہیں کہ انہیں جہنم کی آگ تک نہ چھوئے گی. عین بکت من خشیت اللہ، ایک وہ آنکھ کہ جس میں سے اللہ کے ڈر سے آنسو ٹپک پڑے. وعین باتت ساحرۃ فی سبیل اللہ، اور ایک وہ آنکھ جو اللہ کی راہ میں جاگتے ہوئے جس نے رات گزاری. تو ایسے مشرق و مہربان اور رحیم و کریم رب کی ناشکری، احسان فراموشی، اس کے ذکر سے غفلت اور اعراض، اے انسان تجھے زیب نہیں دیتا. تو نے کس طرح اس بات کی جرات پائی کہ ایسے رب، ایسے مہربان اور قدردان رب کی نافرمانی کرے، ناشکری کرے، احسان فراموشی کرے، اس کے ذکر سے غافل ہو، یہ تجھے جرات کیسے ملی؟ بالخصوص ان بابرکت اور باسعادت ایام میں کہ جس کی اس نے ہماری تمام تر خامیوں، کوتاہیوں، لغزشوں اور خطاؤں کے باوجود ہمیں اس کی ہدایت اور رہنمائی بخشی ہے. آئیے، اب بھی وقت ہے کہ ہم ان باقی مادہ دنوں میں اپنی اس کوتاہی کی تلافی کر لیں، کہ اللہ کا در وہ در ہے جہاں پر ہر شخص کو اور ہر وقت، چاہے وہ کتنا ہی دور چلا جائے، واپس آنے پر خوش آمدید کہی جاتی ہے. الہی، ہم نادان ہیں، جلد باز ہیں، کمزور اور ضعیف ہیں، دنیا کی آب و تاب اور چمک دمک سے متاثر ہو کر ہم اس کے جال میں پھنس جاتے ہیں. الہی، دنیا کی بے ثباتی ہم پر واضح کر دے اور آخرت کی حقیقت آشکارا کر دے. دنیا کے بہکاوے سے بچا اور شیطان کے شر سے محفوظ فرما. الہی، ہمیں اعتراف ہے کہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا، گڑ گڑانے اور بربرانے کا طریقہ نہیں آتا. دستے سوال دراز کرنے، تیرے حضور دستے سوال دراز کرنے کے آداب سے نواقف ہیں. مانگنے کی لذت سے ناشنا ہے، دل کی آرزوئیں اور تمنائیں تیرے حضور پیش کرنے کا شعور اور تمیز نہیں رکھتے، گر اور ہنر نہیں رکھتے، دلوں کو تڑپنا نہیں آتا، پھڑکنا نہیں آتا. مگر اے رب کریم، تو علیم بذات الصدور ہے، تو جانتا ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں. تیری رحمت اس بات پر موقوف نہیں ہے کہ صرف اسی پر برسے گی جس کو تجھ سے مانگنا آتا.
کہ اللہ تو عظیم ہے، تو حلیم ہے، تو غفور ہے، تو رحیم ہے، اپنی تسبیح و تقدیس کے کلمات ہمارے دلوں میں ڈالتے ہیں، ہمارے زبانوں پر جاری کرتے ہیں، ہمارے جبینوں کو اپنے حضور سجدہ ریز ہونے کی لذت سے آشنا کر دے، الہی ہمارے دلوں کو نرم کر دے اور ان کی مٹی زرخیز کر دے۔ یا من یرا مد البعود جناحہا فی ظلمت اللیل البہیم الیم، اے وہ ذات جو مچھر کے پھیلے ہوئے پروں کو رات کی شدید تاریکی میں دیکھ لیتا ہے، وہ یرا نیات عروقہا فی نہرہا والمخ فی تلک العظام النحل، اور اس کے سینے میں پھیلی ہوئی رگوں کو دیکھتا ہے، اور اس کے سر کے کھوپڑی کی باریک ہڈیوں میں اس کے بخ اور دماغ کو دیکھ لیتا ہے۔ قمنن علی بتوبت تمحو بها ما کان منی حسنا، ایسی توفیق کی، ایسی توبہ کی توفیق کا احسان فرما ہم پر جو ہمارے گزشتہ زندگی کے تمام گناہوں کی مٹا ڈالے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ العظیم لی ولکم وسائر المسلمین من کل ذنب انہ هو الغفور الرحیم۔